نام میر ہزار ہے، جس میں جو ہے نا مختلف جوتے بنتے ہیں، مریوال بھی ہے، سادہ بالاج کٹ بھی ہے، شیرو کٹ بھی ہے، بکٹی کٹ ہے، اور خوزداری کٹ ہے، جالوانی کٹ ہے، اس میں جو ہے نا بہت مختلف کٹ ہیں۔ پاکستان سے باہر جو ہے نا وہ انگلینڈ میں بھی جاتے ہیں، برطانیہ میں بھی لے کے جاتے ہیں، اور امریکہ میں بھی لے کے جاتے ہیں، یا افغانستان میں بھی لے کے جاتے ہیں۔ یہ ٹائر جو ہے نا ایرانی ٹائر ہے، ایران سے آتا ہے، اور یہ چمڑا جو ہے نا باہر ملکوں سے آتا ہے، انگلینڈ سے آتے ہیں، برطانیہ سے آتے ہیں۔ وہ نال کا جو ہے نا آرڈر ہے 200، ابھی اس جمعرات کو دینا ہے 200، پورا نہیں ہوتا ہے۔ کوئٹہ کے لوگ بہت پسند کرتے ہیں اس کو، اکثر جو ہے نا بالاج کٹ کو پسند کرتے ہیں۔ جی ہاں، یہ ہلکا شیرو کٹ ہے۔ جی میں نے یہ پسند کی ہے، ان کی قیمت 6000 سے لے کر 10000 تک ہے، جو بہت پائیدار ہے اور مضبوط ہے کافی۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے عید پہ کافی لوگ پکنک پہ جاتے ہیں، تو پکنک پہ جو ماڈرن زمانے کے چھوٹے ہیں وہ ٹوٹ جاتے ہیں، لیکن یہ اس طرح پائیدار ہے کہ آپ انہیں 5 سال 6 سال 8 سال تک چلا سکتے ہیں، اور یہ بہت پائیدار ہوتے ہیں۔ قبائلی لوگ اسے زیادہ پسند کرتے ہیں، اور زیادہ تر لوگ جو کلچر کے حوالے سے جو لوگ ہیں وہ زیادہ تر یہی پہنتے ہیں، اور شادیوں میں بھی آج کل لوگ یہی پہننا شروع کر دیا انہوں نے۔ اور عید پہ زیادہ تر اگر آپ دیکھیں گے قبائلی لوگ، جو ہمارے یہاں کے لوگ ہیں، سردار نواب، وہ زیادہ تر انہیں چوٹوں کو پسند کرتے ہیں۔ آج کل یہ کشیدے میں بھی آئے ہیں، تو انہیں کلچر کے حساب سے بھی بہت پسند کیا جاتا ہے، بلکہ پہلے سے زیادہ جو اب اسے زیادہ پسند کیا جاتا ہے، کیونکہ جو زمانہ تھا، زمانہ قدیم سے لوگ آ گئے ماڈرن زمانے پہ، اب لوگ پھر سے وہی اپنے پرانے کلچر کو ہی یاد کر رہے ہیں، کیونکہ لوگوں کو ابھی یہی لگتا ہے کہ کلچر جو ہے وہ چینج نہیں ہونا چاہیے۔ جو لوگ ہیں اگر وہ اپنا کلچر چینج کریں گے تو سمجھو اپنے آپ کو ہی انہوں نے چینج کر دیا۔